جنوبی ایشیا کے قدیم ترین زندہ شہر پشاور اپنے اندر صدیوں کی ثقافت اور طرز تعمیر کے نمونے سموئے ہوئے ہے۔ پشاور سے تعلق رکھنے والی آرٹسٹ زارا سرفراز نے شہر کے قدیم بازاروں، گلی کوچوں اور تیزی سے معدوم ہوتی پرانی عمارتوں کو آنے والی نسلوں کے لیے کینوس پر محفوظ کر لیا ہے۔ خانہ فرہنگی ایران میں منعقدہ نمائش دیکھنے کے لیے شہر کے کونے کونے سے آرٹ کے دلدادہ لوگ وہاں پہنچے۔ اس موقع پر آرٹسٹ اور شاعرہ زارا سرفراز کا کہنا تھا کہ نمائش کا مقصد نوجوان مصوروں کو دنیا میں متعارف ہونے والی نئی جہتوں سے روشناس کرانا ہے۔ ایک روایتی قسم کا ہمارا سٹائل ہے، تو میں نے ان بچوں کو ایک نئی راہ دکھانے کے لیے اپنے اس کام کو اکٹھا کر کے یہ نمائش ارینج کی ہے، جس میں بچے بڑے خوش ہیں۔ آرٹ کے شائقین نے فن پاروں میں خوب دلچسپی لی اور آرٹسٹ کی محنت اور فن کے نمونوں کو خوب سراہا۔ ایبسٹریکٹ ٹائپ کا جو آرٹ ہے ان کا، یہ بہت زیادہ انسپائرنگ ہے۔ بینگ اے سائیکولوجسٹ، کہ جب آپ آرٹ کو دیکھتے ہیں تو آپ کو سائیکولوجیکلی بہت زیادہ ریلیف ملتی ہے۔ آرٹسٹ زارا سرفراز 56 سولو نمائش منعقد کرا چکی ہیں۔ انہیں ایبسٹریکٹ آرٹ کے ساتھ ساتھ آئل پینٹنگ پر بھی عبور حاصل ہے۔ کیمرہ مین اجمل خان کے ساتھ ممتاز بنگش، 92 نیوز، پشاور۔